बताएं कि वो गुस्ताख हैं कि नहीं, इसको समझने के लिए कोई बहुत बारीक बात थोड़ी है। अगर मैं आपसे ये कहूं कि आए वो शख्स तेरा इल्म गधे की तरह है, ये तुम्हारी तौहीन हुई कि नहीं हुई? अगर मैं ये कह दूं तुम्हारे पीर साहब के बराबर इल्म तो शैतान को भी है, तुम्हारे पीर साहब की तौहीन हुई कि नहीं हुई? अगर मैं ये कह दूं कि अरे तुम्हारे उस्ताद को जितना आता उससे ज्यादा तो शैतान को भी आता है, ये तुम्हारे उस्ताद की तौहीन हुई कि नहीं हुई? अगर मैं कह दूं आए उल्लू के बराबर इल्म वालों, आए गधों के बराबर इल्म वालों, आए शैतान के बराबर इल्म वालों, नाराज हो जाओगे, मुझसे बात नहीं करोगे और कहोगे हमारे पीर साहब की तौहीन कर दी, हमारे उस्ताद की तौहीन कर दी, हमारी तौहीन कर दी। अगर मैं तुम्हारे इल्म को शैतान के बराबर कह दूं, तुम्हें शैतान जैसा इल्म वाला कह दूं, पागल गधे चौपाए गधे बैल गधे की तरह तुम्हें इल्म वाला कह दूं, तुम्हारी तौहीन हो जाए। और अल्लाह तबारक व तआला ने सारी कायनात में सबसे ज्यादा जिस जात को इल्म अता फरमाया, उस प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म से ज्यादा शैतान के इल्म को लिख दिया जाए और उनके इल्म पाक को जो है वो पागलों चौपाइयों से तशबीह दी जाए और कहा जाए कि ये कहां गुस्ताख है, इन्होंने कहां तौहीन की है। मैं कहता हूं अगर तौहीन नहीं है तो फिर उनकी किताबें उठा करके देखो, और फिर अगर तुम्हें कोई ये कहे और तुम्हें अपने लिए तौहीन नजर आती है तो मैं कहता हूं बदरजाए औला ये इस बात की दलील है कि उन्होंने अपनी किताबों के अंदर मेरे आका अलैहिस्सलाम के इल्म पाक की तौहीन की है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं मोहम्मद इम्तियाज़ पलामवी। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अभी आपने सुना कि एक रज़ाख़ानी किस तरीके से चीखो पुकार करके आवाम को गुमराह कर रहा है। हमने कहा था कि तमाम के तमाम बरेलवियों की ज़बान पर उलमाए हक़ उलमाए देवबंद, ख़ास तौर से हकीमुल उम्मत हज़रत मौलाना अशरफ अली थानवी रहमतुल्लाहि अलैह की किताब हिफ्ज़ुल ईमान के सिलसिले में एक ही बात है कि इन्होंने हिफ्ज़ुल ईमान में हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में गुस्ताखी की है और ये बताया है कि जितना इल्म हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को है उतना इल्म जानवरों को है, पागलों को है, बच्चों को भी है। इसी तरीके से हज़रत मौलाना खलील अहमद सहारनपुरी रहमतुल्लाहि अलैह की किताब बराहीन क़ातिया के हवाले से ये गुमराह करने की कोशिश करते हैं कि उसमें ये लिखा है कि शैतान का इल्म हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म से ज़्यादा है। नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। इस बात की हम कई मरतबा वजाहत कर चुके हैं कि हिफ्ज़ुल ईमान में बराहीन क़ातिया में ऐसी कोई बात लिखी हुई नहीं है और हमने जवाब दे दिया है। हमारे चैनल में जाकर तफसीली वीडियो देख सकते हैं जहाँ पर हमने हिफ्ज़ुल ईमान पर एतराज़ात का मुकम्मल और मुफस्सल जवाब के उन्वान से वीडियो बनाया है। बराहीन क़ातिया पर एतराज़ का जवाब इस उन्वान से वीडियो बना रखा है, आप पूरी तफसील देख सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में जो सबसे अहम बात वो ये कि बरेलवी जो अवाम है उनके जहन में इस तरीके से इस बात को बैठाया गया है कि देखो, अगर कोई शख्स ये कहे कि जितना इल्म तुम्हारे बाप को है उतना इल्म तो शैतान को है, बताओ तुम्हारे बाप की तौहीन हुई या नहीं हुई? कोई कहे जितना इल्म तुम्हारे उस्ताद को है उतना इल्म शैतान को है, उतना इल्म गधे को है, उतना इल्म बच्चों को है, तो बताओ तुम्हारे उस्ताद की तौहीन हुई या नहीं, तुम्हारे पीर की तौहीन हुई या नहीं? अगर कोई तुम्हें कहे कि जितना इल्म तुम्हारे पास है उतना इल्म तो गधे के पास है, शैतान के पास है, जानवर के पास है, तो बताओ तुम्हें बुरा लगेगा या नहीं लगेगा? अगर तुम्हें बुरा लगेगा तो अगर यही बात कोई शख्स हमारे प्यारे नबी हज़रत अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई कहे कि जितना इल्म हुजूर को है उतना इल्म शैतान को है, जितना इल्म नबी को है उतना इल्म तो पागलों को, बच्चों को और जानवरों को है, तो बताओ ये नबी की शान में गुस्ताखी नहीं तो और क्या है? अपनी ज़ात के सिलसिले में, अपने बाप के सिलसिले में जब बात की गई तो गुस्ताखी हो गई और जब नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़ात की बारी आई तो गुस्ताखी नहीं हुई, यह ऐन ईमान हो गया। इस तरीके से पब्लिक के दिमाग में बैठाया जाता है और आवाम इस तरीके से गुमराह होती है। ये बात जब मालूम होती है जब आप किसी पब्लिक से बात करें, ख़ासतौर से बरेलवी मसलक से ताल्लुक़ रखने वाले अवाम से, तो आपको यही जवाब देंगे कि आपके किताब में लिखा हुआ है कि जितना इल्म हुजूर को है उतना इल्म तो शैतान को है, उतना इल्म तो पागलों को, बच्चों को है। यानी हुजूर पाक के इल्म में और जानवरों के इल्म में कोई फ़र्क नहीं है। यह हमारे साथ आजमाया हुआ मसला है, इसलिए हम इसकी वजाहत कर रहे हैं। इसी तरीके से एक मिसाल ये भी देंगे कि एक डॉक्टर है, महान डॉक्टर है, उसका काम ही इलाज करना है, लेकिन अगर उस डॉक्टर ने यह बता दिया कि बुखार में ये दवा काम आएगी, उस आदमी ने कहा ये बात तो हम पहले से जानते थे कि ये दवा खाओ ये इलाज हो जाएगा, इसमें डॉक्टर की क्या खासियत है? तो बताइए इसमें डॉक्टर की तौहीन हुई या नहीं हुई?
اس طریقے سے مثال دے کر پبلک کو گمراہ کیا جاتا ہے؟ تو جواب یہ ہے دوستو کہ حفظ الایمان کے حوالے سے جو بات کہی جا رہی ہے اس میں اور اس بات میں زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ حفظ الایمان میں یہ بات نہیں ہے کہ جیسا علم حضور کو ہے ویسا علم جانور کو ہے، جیسا علم حضور کو ہے ویسا علم شیطان کو، پاگلوں کو، بچوں کو ہے، ایسا قطعی طور پر نہیں لکھا ہوا ہے، نہیں کسی لفظ سے یہ معنی سمجھ میں آ رہا ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ کوئی کج فہمی ٹیڑھا دماغ کی وجہ سے ایسا معنی مراد لے لے، بات الگ ہے، لیکن ایسی عبارت لکھی ہوئی نہیں ہے جس سے یہ معنی مفہوم نکل سکتا ہے۔ حفظ الایمان کی عبارت کا مختصر طور پر وضاحت اس طریقے سے ہے کہ وہاں پر جو عبارت لکھی ہے اس کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر بعض غیب کی باتوں کے جان لینے کی وجہ سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو عالم الغیب کہا جائے تو اس میں حضور کی کوئی تخصیص نہیں، کیونکہ بعض باتیں تو عام انسانوں کو، جانوروں کو، پاگلوں کو بھی معلوم ہوتی ہے۔ تو خصوصیت نہیں کا تعلق اس بات سے ہے کہ بعض باتوں کے جان لینے سے اگر حضور کو عالم الغیب کہا جائے تو اس میں حضور کی کوئی تخصیص نہیں، کیونکہ بعض باتیں تو عام انسانوں کو معلوم ہوتی ہیں، غیب کی بعض باتیں تو عام پبلک کو معلوم ہوتی ہیں۔ اس کی وجہ یہ بھی ہے کیونکہ ہر شخص کو کسی نہ کسی ایسی بات کا علم ہوتا ہے جو دوسرے شخص سے مخفی ہو، تو چاہیے کہ سب کو عالم الغیب کہا جائے۔ یعنی تخصیص نہیں کا تعلق اس بات سے ہے کہ عالم الغیب کہنے میں بعض باتوں کے جان لینے کی وجہ سے اگر عالم الغیب کہا جائے تو اس میں حضور کی کوئی تخصیص نہیں ہے۔ اس کا تعلق اس بات سے نہیں ہے کہ جتنا علم حضور کو ہے اتنا علم تو جانوروں کو، پاگلوں کو ہے، اس کا یہ ہرگز مطلب نہیں ہے۔ یہ الگ بات ہے کہ بیوقوف بنانے کے لیے، پبلک کو اپنے طرف کھینچنے کے لیے، علماء حق، علماء دیوبند سے بدظن کرنے کے لیے ایسا غلط مطلب بیان کیا جاتا ہے، یہ الگ بات ہے، لیکن وہ مطلب ہے ہی نہیں، اور عبارت جو بھی کوئی غور سے پڑھے گا تو آسانی سے سمجھ سکتا ہے۔ اب انہوں نے جو مثال دی ہے کہ اگر کوئی شخص کہے کہ جتنا علم تمہارے باپ کو ہے اتنا علم تو شیطان کو ہے، جتنا علم تمہارے شیخ کو ہے، تمہارے پیر کو ہے، تمہارے استاذ کو ہے، اتنا علم تو شیطان اور گدھے کو ہے، بھلا بتاؤ اس میں گستاخی ہوئی یا نہیں ہوئی؟ یقیناً اس میں گستاخی ہے، مانتے ہیں۔ اگر کوئی شخص کہے کہ جتنا علم اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ کو اتنا علم شیطان کو، گدھے کو، یقیناً ان کی توہین ہے۔ صرف انہی کی نہیں بلکہ اگر کوئی شخص یہ کہے کہ جتنا علم احمد رضا خان بریلوی کو ہے، جتنا علم بریلوی مذہب کے اعلیٰ حضرت کو ہے، اتنا علم تو شیطان کو، گدھے کو ہے، یہ بھی ان کی توہین ہوئی، یہ بھی مولانا احمد رضا خان صاحب کی توہین ہوئی۔ اسی طریقے سے بریلوی مسلک کے کسی بھی عالم کے سلسلے میں اگر یہ بات کہی جائے کہ جتنا بڑا علامہ یہ ہیں، جتنا علم اس علامہ کے پاس ہے اتنا علم تو شیطان اور گدھے کو ہے، یقیناً اس علامہ کی شان میں توہین ہے، اور اس توہین کو برداشت نہیں کیا جائے گا، قابل توہین ہی مانا جائے گا، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے۔ لیکن جس طریقے سے یہ الفاظ ہیں کہ جتنا علم تمہارے شیخ الحدیث کو ہے اتنا علم تو شیطان کو ہے، اس میں اور حفظ الایمان میں جو بات لکھی ہوئی ہے اس میں زمین و آسمان سے زیادہ کا فرق ہے، اس میں کوئی میل ملاپ نہیں ہے۔ اس لیے پبلک کو ان الفاظ سے گمراہ نہیں کیا جانا چاہیے، اور عوام کو بھی سوچنا چاہیے کہ ان دونوں باتوں میں زمین و آسمان کا فرق ہے۔ کہ حفظ الایمان کی عبارت کا خلاصہ یہ ہے کہ اگر بعض غیب کی باتوں کے جان لینے کی وجہ سے حضور کو عالم الغیب کہا جائے تو اس میں حضور کی کوئی تخصیص نہیں ہے، یعنی بعض باتوں کے جان لینے کی وجہ سے عالم الغیب کہے جانے میں حضور کی کوئی تخصیص نہیں ہے، کیونکہ بعض غیب کی باتیں تو عام مخلوق کو معلوم ہوتی ہیں، ان کو بھی عالم الغیب کہا جانا چاہیے۔ جب ان کو بھی بعض باتوں کے جان لینے کی وجہ سے عالم الغیب کہا جائے گا تو بتائیے اس میں حضور کی کیا تخصیص رہی؟ بعض باتیں حضور کو معلوم ہیں اور ان کو بھی عالم الغیب کہا گیا، بعض باتیں مخلوق کو معلوم ہیں، عام انسان کو معلوم ہے، ان کو بھی عالم الغیب کہہ دیا جائے تو عالم الغیب کہے جانے میں حضور کی کوئی تخصیص رہے گی؟ نہیں رہے گی۔ وہاں پر لفظ عالم الغیب ایک اصطلاحی لفظ ہے، اس کی وضاحت چل رہی ہے، تو اس میں اور یہاں پر جو مثال دی جا رہی ہے کہ جتنا علم تمہارے شیطان، تمہارے استاذ کو ہے، تمہارے شیخ کو ہے، تمہارے علامہ کو ہے، تمہارے اعلیٰ حضرت کو ہے،
اتنا ہی علم شیطان کو ہے، جانور کو ہے، گدھے کو ہے، پاگل بچے کو ہے، تو یقیناً اس نے اس شیخ الحدیث کی توہین اور گستاخی ہوئی۔ لیکن حفظ الایمان کی عبارت کا یہ مطلب، یہ معنی اور وہاں پر ایسے الفاظ کا استعمال ہوا ہی نہیں ہے۔ معلوم ہوا کہ بریلوی علماء عوام کو دھوکہ دے کر علماء حق، علماء دیوبند سے بدظن کرنے کی کوشش کرتے ہیں، اور حفظ الایمان کی عبارت میں اور اس مثال میں فرق نہ کر کے دونوں کو ایک جیسا بنا کر پیش کرتے ہیں تاکہ عوام ہمیشہ گمراہی میں رہے۔ چنانچہ ایک شخص نے واٹس ایپ میں کئی دنوں تک ہم سے رابطہ کر کے اس بات کی وضاحت چاہی۔ جب ہم نے خلاصہ کیا، ہر ایک بات کا جواب دیا، تو الحمدللہ وہ مطمئن ہوئے۔ اب خدا جانے وہ کس حال میں ہیں، لیکن اس وقت تو انہوں نے اظہار کیا، برملا کہا کہ اب ہمیں اطمینان ہو گیا، ہم گمراہی میں پڑے ہوئے تھے، ہمارے ذہنوں میں اس طریقے سے بات بیٹھا دی گئی تھی، لیکن اب ہمیں پوری بات سمجھ میں آ گئی۔ خاص طور سے اس عبارت میں مولانا اشرف علی تھانوی نے کوئی گستاخی نہیں کی۔ امید ہے کہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ اللہ پاک صحیح سمجھ عطا فرمائے اور سیدھے راستے پر تمام امت مسلمہ کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔